ایمان ہے قال مصطفی قرآن ہے حال مصطفی. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على خاتم النبیین اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. میرے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، ارشاد فرمایا کہ من صلی علیہ فی یوم خمسین مرہ صافحتہ یوم القیامہ او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام. فرمایا جس نے مجھ پر دن بھر میں 50 مرتبہ درود پاک پڑھے، کل بروز قیامت میں اس کے ساتھ مصافحہ کروں گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پیارے اسلامی بھائیو، مدنی چینل کے ناظرین، ہم آج پھر اپنے سلسلے درس حدیث شریف میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اس سلسلے میں آپ سماعت فرماتے ہیں احادیث مبارکہ اور معتمد شروحات کی روشنی میں آپ جان پاتے ہیں کہ مصطفیٰ جان رحمت کی اپنے اس فرمان سے کیا مراد پیش نظر رہی. حصول ثواب کی خاطر بیان سننے سے پہلے اچھی اچھی نیتیں بھی فرما لیجئے کہ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہے، نیت المؤمن خیر من عملہ، مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. مدنی چینل کے ناظرین، جہاں اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو بہت ساری نعمتوں سے نوازا ہے، دن رات اس کی رحمتیں اور انسان پر برکتیں اور نعمتیں چھما چھم برس رہی ہیں، وہ عطا فرماتا ہے، اپنے بندوں کو دیتا ہے، وہیں اس نے اپنے بندوں کو مال اور اولاد کی نعمت سے بھی نوازا ہے. جس مال اور اولاد پر انسان بعض دفعہ فخر کرتا ہوا نظر آتا ہے، اولاد اس کا سہارا بن جاتی ہے، اور مال کی کثرت، دنیا کے عیش و عشرت، نظام، دنیا کی بنیادی ضرورتیں، ضروریات زندگی، گھر بار اور دیگر تمام معاملات میں اس کی معاون و مددگار بن جاتی ہے. یہ دو چیزیں انتہائی اہم ہیں کہ اولاد بھی ہوتی ہے اور انسان اس کے لیے دعائیں بھی کرتا ہے. شادی ہو گئی، اولاد نہیں ہے، لیکن رب سے دعا کرتا رہتا ہے اور جستجو میں رہتا ہے، اس امید پر رہتا ہے کہ میرا رب مجھے عطا فرمائے گا. رب کائنات نیک صالح اولاد کی نعمت سے نوازے. یوں ہی مال جو ہے اس کی بھی طلب میں رہتا ہے. اسی حوالے سے آج کے اس درس حدیث میں ہم ایک حدیث مبارک کو شامل کریں گے. حضرت امام بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ اور کثیر محدثین نے اس حدیث مبارک کو اپنی کتابوں کے اندر نقل فرمایا ہے. حضرت سیدنا عطا رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے. وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے میں نے سنا. حضرت عطا کہتے ہیں کہ میں نے عبداللہ ابن عباس کو یہ فرماتے ہوئے سنا، اور وہ کہتے ہیں کہ میں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات فرماتے ہوئے سنا ہے. وہ بات ہے کیا؟ آئیے سماعت فرمائیے. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لو کان لابن آدم وادیان من مال لابتغى ثالثا ولا يملا جوف ابن آدم الا التراب ويتوب الله على من تاب. ارشاد فرمایا کہ اگر ابن آدم کے لیے مال کی دو وادیوں کی مثل مال اسے مل جائے،
یعنی اتنا مال مل جائے جیسے دو وادیاں ہوتی ہیں، بہت بڑی وادیاں، ایک وادی پھر دوسری وادی، اتنا زیادہ مال اس کو مل گیا. کہاں اتنا زیادہ مال مل چکا ہے، پھر بھی یہ تیسری کی تلاش میں نکل جائے گا. اور مدنی چینل کے ناظرین، ہوتا بھی ایسا ہے. میرے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرما دیا ہے وہ حق اور سچ ہے. انسان پہلے ایک کی جستجو میں ہے، جب وہ مل جاتا ہے پھر دوسری کی جستجو میں پڑ جاتا ہے. پہلے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ میرے لیے یہ کافی ہو جائے گی، جب وہ چیز مل جاتی ہے تو پھر سمجھنے لگتا ہے کہ یہ ناکافی ہے، مجھے کچھ اور چاہیے، مزید کی تلاش میں نکلتا ہے اور پھر مزید تلاش کرتا چلا جاتا ہے، یہ نظام آگے بڑھتا چلا جاتا ہے. میرے حضور فرماتے ہیں دو وادیوں کی مثل مال مل جائے تیسری کی تلاش میں نکلے گا، یہ اس کا پیٹ کب بھرے گا؟ حضور فرماتے ہیں وَلَا يَمْلَأُ جَوْفَ ابْنِ آدَمَ إِلَّا التُّرَابَ. فرمایا اس کا جو پیٹ ہے جس میں یہ حرص کر کے نکل رہا ہے، یہ تب تک نہیں بھرے گا جب تک یہ قبر کا منہ نہ دیکھ. فرمایا مٹی بھرے گی. وَيَتُوبُ اللَّهُ عَلَى مَن تَابَ، اور اللہ اس کی توبہ کو قبول فرماتا ہے جو اس سے توبہ کرتا ہے. اس مثال سے دنیا کی حرص اور طمع کی مذمت کو بیان فرمایا ہے، اور یہ بیان فرما دیا کہ دنیا کی حرص اور طمع یہ آفت ہے. تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ فرمایا اس سے ہم نے اجتناب کرنا ہے. وَيَتُوبُ اللَّهُ عَلَى مَن تَابَ، ہم نے اس سے اجتناب کرنا ہے. اس حدیث مبارک میں مذکور ہے کہ ابن آدم کے پیٹ کو صرف مٹی بھر سکتی ہے، یعنی یہ قبر اور موت سے کنایا ہے. قبر اور موت یہاں پر مراد، مٹی سے یہاں مراد قبر اور موت ہے. گویا کہ یوں فرما دیا گیا کہ ابن آدم دنیا سے اس وقت تک سیر نہیں ہوگا جب تک یہ مرے گا نہیں، مرنے تک جستجو میں رہتا ہے، کوشش کرتا رہتا ہے. 19 سے 20 21 سے 22 ایک ایک کے دو دو، پھر دو دو کے تین تین، بھاگ دوڑ اتنی ہے کہ یہ بھی فکر نہیں کہ رمضان کے روزے چل رہے ہیں، میں نے رمضان کے روزے رکھنے. کوئی عذر شرعی بھی نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ اگر روزہ رکھے تو مر جائے گا. اسے 10-10 منٹ کے بعد کھانے کی طلب ہوتی ہے، ایسی بیماری لگ گئی ہے کہ اس کے بیماری کے اندر اسے کھانے کی طلب ہوتی ہے، یہ اس کے بغیر رہ ہی نہیں سکتا. اور ایسا بوڑھا بھی نہیں ہے جس کو شیخ فانی کہا جاتا ہے کہ یہ مر جائے گا روزہ رکھے گا، ایسی نحافت، ایسی کمزوری، یعنی کوئی شرعی عذر ہے ہی نہیں، کوئی مسئلہ ہے ہی نہیں جس کی بنا پر کہا جائے کہ شریعت مطہرہ نے اس کو روزہ چھوڑنے کی اجازت دی ہے. کیا ہے جی؟ جی صبح ہی نکلنا پڑتا ہے، 10 بجے کے نکلے، 8 بجے کے نکلے، رات 12-1-2 بجے تو گھر واپس آتے ہیں دکانیں بند کر کے. حالانکہ رمضان المبارک یہ سیزن تھا عبادت کا، اور اس نے اسے سیزن بنا لیا مال کا. یہ سمجھتا ہے کہ یہ مال کا سیزن ہے، اموال کے دام بڑھا دیے تاکہ نفع زیادہ ملے، لوگوں کے اوپر تنگی کر دی اور اسے سیزن سمجھ لیا کہ اس میں مال آنا چاہیے، بس مال ہی اکٹھا کرنا چاہیے. اور رمضان آنے سے پہلے اس کی تگ و دو میں لگ گیا، اور جب رمضان آیا تو پھر کمائی میں لگ گیا. اور رمضان میں حالانکہ عبادت کا سیزن تھا، سیزن تو سارا سال ہی عبادت کا ہے، لیکن اس میں نیکیوں کا جو اجر و ثواب ہے وہ بڑھ جاتا ہے. صحابہ کرام علی مردوان کا جو انداز تھا، وہ انداز یہ تھا کہ یہ حضرات قدسیہ رضوان اللہ علیہ مجمعین شعبان المعظم میں اپنے کاموں سے فارغ ہو جاتے، اور پھر جیسے ہی رمضان آ جاتا تلاوت قرآن میں، عبادت میں، نوافل میں، ذکر اذکار میں یہ مصروف ہو جایا کرتے تھے. کئی بزرگان دین کے واقعات ہیں کہ رمضان المبارک آتے ہی اپنی دکانیں بند کر دیتے تھے، اور ہم سارا سال نہ بھی کھولیں تو کہتے ہیں یار رمضان میں کھولو، روزہ نہ بھی رکھیں تو کوئی بات نہیں، حالانکہ یہ فرض ہے، اللہ کی طرف سے فرض ہے.
اور رب کائنات نے جو انسان کو اسلام کے بنیادی ارکان عطا فرمائے ہیں ان میں سے ایک رکن، ایک اہم رکن ہے رمضان کا روزہ۔ اس لیے مدنی چین کے ناظرین اسے سیزن مال کا نہ سمجھیں، مال تو رب کائنات بندے کو عطا فرمائے گا، اسے یہ سمجھے کہ یہ عبادات کا وقت آ گیا ہے جس میں زیادہ کرنی ہے تاکہ عمل بڑھ جائیں، اس کی ہمیں ضرورت پیش آئے گی۔ زیادہ سے زیادہ عبادات کریں، ذکر اذکار کریں، تلاوت قرآن کریں۔ پہلے اگر آدھا سپارہ پڑھتے تھے تو اب ایک کر دیں، پہلے اگر درود پاک 100 مرتبہ پڑھتے تھے اب 1000 مرتبہ کر دیں، ذکر اذکار، نوافل کی کثرت کر دیں، رات کو اٹھ کر پڑھیں، نماز تہجد کی فضیلت کو بھی پالیں۔ یہ عبادات پر جو ثواب ہے اس مہینے میں بڑھ جاتا ہے، یہ گویا کہ نیکیوں کا مہینہ ہے، اس میں اجر و ثواب بڑھ کر بندے کو ملتا ہے اور رزق میں بھی کشادگی ہوتی ہے۔ انسان جب آخرت کی فکر کرتا ہے تو دنیا تو مل ہی جاتی ہے، لیکن جب دنیا کے پیچھے بھاگتا ہے تو پھر اس کو کئی ہیلے بہانے نظر آتے۔ بھائی کمانا بھی تو ہے، کمانے کو ترجیح دے دی اور رمضان کا روزہ چھوڑ دیا، عبادات سے یکسر غافل ہو گیا، اور تراوی جو صرف اور صرف رمضان المبارک میں بندے کو ملتی ہے اس تراوی کی نعمت سے بھی محروم ہو گیا۔ کیونکہ کمانا ہے بھائی، کمانا ہے، صرف ایک ہی فکر ہے کہ میں نے کمانا ہے۔ اس لیے میرے پیارے بھائیو، مدنی چینل کے ناظرین، ہمیں سمجھنا ہے، آج سمجھنا ہے، میرے حضور نبی علیہ السلام نے 1400 سال پہلے یہ بات ارشاد فرمائی کہ ابن آدم کو مال کی 2 وادیاں اگر مل جائیں تو یہ تیسری کی تلاش کرے گا، اس کا پیٹ نہیں بھرے گا اور یہ تلاش کرتا چلا جائے گا۔ پیٹ کب بھرے گا؟ جب موت آ جائے گی اور اس دنیا سے رخصت ہو جائے گا، یہ تبھی بھرے گا۔ اسی طرح کی ایک اور حدیث مبارک انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی ہے، آپ کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابن آدم کے لیے سونے کی ایک وادی ہو، پچھلے حدیث مبارک میں تھا مال کی 2 وادیاں ہوں، یہاں سونے کی بات ہے، سونے کی ایک وادی ہو تو یہ پسند کرے گا کہ اس کے لیے 2 وادیاں ہو جائیں، اور مٹی کے سوا ہرگز کوئی چیز اس کا منہ نہیں بھر سکے گی، اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی توبہ کو قبول فرماتا ہے۔ حضرت انس بن مالک حضرت ابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ انہوں نے کہا کنا نرا ھذا من القرآن حتی نزلت الحاکم التکاثر، کہتے ہیں کہ ہم اس حدیث کو قرآن سے سمجھتے تھے یہاں تک کہ آئے مبارکہ نازل ہوئی، الحاکم التکاثر۔ اسے معلوم ہوا کہ لوگ دنیا میں مشغول ہو کر دین سے دور ہو جائیں گے اور گناہ کرنے لگیں گے، جس کی وجہ سے انہیں جہنم میں ڈالا جائے گا۔ الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، زیادہ مال جمع کرنے کی طلب نے فرمایا تمہیں غافل کر دیا، یہاں تک کہ تم نے قبروں کا منہ دیکھا۔ اس ارشاد پاک کو سامنے رکھے تو زیادہ مال جمع کرنے کی طلب نے اور اپنے مال اور اولاد کے اوپر فخر کرنے نے تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادات سے غافل کر دیا۔ حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مال اور اولاد کو آزمائش فرمایا، انما اموالکم و اولادکم فتنہ، فرمایا تمہارے اموال اور تمہاری اولاد محض ایک ازمائش ہے، فتنہ، ازمائش، جس میں ابتلا ہوتا ہے، اور اس کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ قصد سے پھر جانا، اس کو بھی فتنہ کہتے ہیں۔ انہیں ازمائش فرمانے کی پھر وجہ یہ ہے کہ یہ دونوں چیزیں یعنی مال اور اولاد بندے کو اللہ تبارک و تعالی کی عبادت اور اطاعت سے پھیر دیتے ہیں، کیونکہ حقیقت تو یہ تھی کہ عبادت کی طرف منہ پھرتا، لیکن اس حقیقت سے اسے دنیا کی طرف پھیر دیا۔ کس نے پھیرا؟ مال نے اور اولاد نے۔ کثرت مال کی مذمت کی گئی، اس کے حرص اور اولاد پر فخر کرنے کا جو اظہار ہے اسے مذموم فرمایا گیا، اور اس سے آدمی
اپنی اخروی جو سعادتیں ہیں، جو خوشبختیاں ہیں، جو نعمتیں ہیں، انسان اس سے محروم ہو جاتا ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا گیا، اعلموا انما الحیات الدنیا لعب ولہو وزینۃ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد کمثل غیث اعجب الکفار نباته ثم یہیج فتراہ مصفرا ثم یکون حطاما وفی الآخرة عذاب شدید ومغفرة من اللہ ورضوان وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور۔ ارشاد فرمایا، جان لو کہ دنیا کی زندگی تو صرف کھیل کود اور زینت اور آپس میں فخر و غرور کرنا ہے، آپس میں فخر و غرور کرنا ہے، اور مال و اولاد میں ایک دوسرے پر زیادتی چاہنا ہے۔ دنیا کی زندگی ایسے ہے جیسے وہ بارش جس کا اگایا ہوا سبزہ کسانوں کو اچھا لگا، پھر وہ سبزہ سوکھ جاتا ہے۔ جب سبزہ اور ہریالی ہوتی ہے انسان کے دل میں خوشی پیدا ہوتی ہے، اور جس نے اگایا ہے وہ خوش ہو جاتا ہے کہ نفع آ رہا ہے، پھر اچانک جب وہ سوکھ جاتا ہے تو تم اسے زرد دیکھتے ہو، پھر وہ پامال ہو گیا، بیکار ہو جاتا ہے، اور آخرت میں سخت عذاب ہے، اور اللہ کی طرف سے بخشش اور اس کی رضا بھی ہے۔ مدنی چینل کے ناظرین، دنیا کی زندگی تو صرف دھوکے کا سامان ہے۔ ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروہم وان تعفوا وتصفحوا وتغفروا فان اللہ غفور رحیم انما اموالکم واولادکم فتنہ واللہ عندہ اجر عظیم فاتقوا اللہ ما استطعتم واسمعوا واطیعوا وانفقوا خیرا لانفسکم ومن یوق شح نفسہ فاولئک هم المفلحون۔ ترجمہ کنز العرفان، اے ایمان والو، بے شک تمہاری بیویوں اور تمہاری اولاد میں سے کچھ تمہارے دشمن ہیں، تو ان سے احتیاط رکھو، اور اگر تم معاف کرو اور درگزر کرو اور بخش دو تو بے شک اللہ بڑا بخشنے والا بہت مہربان۔ تمہارے مال اور تمہاری اولاد ایک آزمائش ہی ہیں، اور اللہ کے پاس بہت بڑا ثواب ہے، تو اللہ سے ڈرو جہاں تک تم سے ہو سکے۔ اور فرمایا، اور سنو اور حکم مانو اور راہ خدا میں خرچ کرو، یہ تمہاری جانوں کے لیے بہتر ہے، اور جسے اس کے نفس کے لالچی پن سے بچا لیا گیا تو وہی لوگ فلاح پانے والے ہیں۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بندہ کہتا ہے میرا مال میرا مال، کہتے ہیں کہ جی یہ میرا ہے، وہ بھی میرا ہے، وہ بھی میرا ہے، یہ بھی میرا مال۔ بندہ تو یہ کہہ رہا ہے کہ یہ میرا مال ہے، یہ میرا مال ہے۔ فرمایا، اس کے لیے تو مال صرف اور صرف اس کے تین ہی مال ہیں، اور وہ کون سے ہیں؟ جو اس نے کھا لیا، فنا کر دیا، کھا کر اپنے اوپر لگا لیا، جو اس نے کھا لیا ہے، ختم کر لیا، وہ اس کا تھا کیونکہ اس کو پہنچ گیا، اور جو اس نے پہن کر بوسیدہ کر لیا، لباس مل گیا، پہن لیا، بوسیدہ کر لیا، گویا اپنے مال سے اس دنیا میں ہی اس نے فائدہ اٹھا لیا۔ اور تیسرا فرمایا، جو کسی کو دے کر آخرت کے لیے ذخیرہ کر لیا، اللہ کی راہ میں خیرات کر دیا، اپنے مالک رب عز و جل کے ساتھ تجارت کی، اللہ کی راہ میں خرچ کیا، کسی ادارے میں، کسی مدرسہ میں، کسی جامعہ میں، کسی طالب علم دین کو دیا، یا کسی مسجد میں پیسہ ڈال دیا، کسی غریب رشتہ دار کو دے دیا، کسی پڑوسی کو، کسی دوست کو، کسی مسلمان کی ہیلپ کر دی، کوئی مصیبت زدہ آیا تو اس کی پریشانی کو دور کر دیا اپنے مال کے ذریعے سے، یہ آخرت کے لیے ذخیرہ ہے، گویا اس نے اپنے اس مال سے فائدہ اٹھایا، دنیا میں دیا تو آخرت کے لیے ذخیرہ ہو گیا، اب آخرت میں ملے گا۔ فرمایا، اس کے تو صرف یہ تین ہی مال ہیں۔
اس کے علاوہ جس کے لیے بھی کہتا ہے کہ یہ میرا مال، وہ میرا مال، یہ میرا مال، وہ میرا مال، کہا وہ اس کے مال نہیں ہے، اس کے مال تو صرف اور صرف یہی تین اموال ہیں جن کے بارے میں واضح کر دیا گیا ہے کہ یہ تینوں اموال اس نے اپنی ذات پر گویا کہ خرچ کر لیے ہیں، اس لیے یہ اس کے مال کہلاتے ہیں۔ مر گیا تو اس کے پاس کہاں رہے گا؟ وہ تو وارثوں کا ہے، جو جمع کیا تھا وہ وارثوں کا ہو جاتا، وہ اس کا تو نہ رہا۔ اس کو تو جس نے نفع دیا وہ یہی تین مال ہیں، پہن لیا، بوسیدہ کر دیا، کھا لیا، ہضم کر گیا، اپنی ذات پر لگ گیا اور آخرت کے لیے ذخیرہ کیا اور کل نیکیوں کی شکل میں اسے مل جائے گا، یہی تین مال اس کے ہیں۔ حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا، دو بھوکے بیڑیے جو بکریوں میں چھوڑ دیے جائیں وہ زیادہ خرابی نہیں کرتے جتنا مال اور عزت کے حرص انسان کے دین کو خراب کر کے رکھ دیتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی سب مسلمانوں کو مال کی حرص اور اس کی حوث سے محفوظ رکھیں۔ مال اور اولاد کی حقیقت یاد رکھیں، جس مال کے زیادہ ہونے اور اولاد پر اس کی کثرت کی وجہ سے فخر و غرور کا اظہار کیا جاتا ہے، ان کی حقیقت یہ ہے کہ انسان کے ساتھ اس کے جسم میں روح باقی ہونے تک ساتھ رہتے ہیں، اور جیسے ہی روح کا کنیکشن اس کے وجود سے کٹ کر جاتا ہے، جدا ہو جاتا ہے، جسم اور روح بالکل الگ ہو جاتے ہیں، تو وہ مال اور اولاد اس کا ساتھ چھوڑ دیتے ہیں اور قبر میں اس کے ساتھ صرف اور صرف عمل ہی جاتا ہے۔ مال بھی پیچھے رہ گیا، اولاد بھی پیچھے رہ گئی، دوست احباب بھی پیچھے رہ گئے، رشتے دار بھی پیچھے رہ گئے، اور ساتھ مال نہیں گیا، ساتھ اولاد نہیں گئی، ساتھ قبر میں رشتے دار، دوست احباب جو محبت کا دم بھرتے تھے وہ نہیں گئے۔ اگر ساتھ کچھ اترا ہے جسے قبر میں داخل کر دیا گیا، اوپر سلیٹ رکھ دی گئی اور منو مٹی اوپر ڈال دی گئی، صرف اس کا عمل ہے جو اس کے ساتھ جاتا ہے۔ ہاں یہ بات بھی ذہن میں رکھیں کہ دنیا کا مال جب نفس کی پاکیزگی سے لیا جائے تو اس میں برکت ہوتی ہے، یعنی ایسا نہیں ہے کہ ہر طرح کا مال انسان کے لیے وبال جان ہے، ایسا نہیں ہے کہ مال کمانا ہی برا ہے، ایسا نہیں ہے کہ تمام اولاد ہی بری ہوتی ہے اور اس کا سہارا نہیں بنتی، بندے کے لیے آزمائش کہلاتی ہے، بلکہ اگر دنیا کا مال نفس کی پاکیزگی کے لیے لیا جائے تو اس میں برکت ہے، اور اولاد کی جب تربیت اچھی کی جائے، نیک تربیت اور نبی علیہ السلام کا عشق اور محبت ان کے دل میں ڈالی جائے اور خوف خدا دیا جائے تو بندے کا سہارا بن جاتی ہے۔ ایک حدیث مبارک عرض کرتا ہوں، حضرت حکیم بن حزام رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں سألت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے حضور نبی علیہ السلام سے سوال کیا، مانگا، فاعطانی، تو میرے حضور نے مجھے عطا کیا، ثم سألته، پھر میں نے آپ سے سوال کیا، فاعطانی، مصطفیٰ جان رحمت نے پھر مجھے عطا کیا، ثم سألته، پھر میں نے حضور نبی علیہ السلام سے سوال کیا، فاعطانی، تو میرے حضور نے پھر مجھے عطا فرمایا، ثم قال، پھر فرمانے لگے، هذا المال، یہ مال، وربما قال سفیان قال لی یا حکیم، حضرت سفیان کہتے ہیں، ایک روایت میں یہ آتا ہے کہ حضرت حکیم بن حزام کہتے ہیں، مصطفیٰ جان رحمت نے مجھے مخاطب فرمایا اور کہا، اے حکیم، ان هذا المال خضرة حلوة، کہ یہ جو مال ہے سرسبز اور میٹھا ہے، اور اگر اس مال کو تم نے نفس کی پاکیزگی سے حاصل کیا تو اس میں برکت ہوگی، ومن اخذه بِإِشْرَافِ نَفْسٍ لَمْ يُبَارَكْ لَهُ فِيهِ، اور ارشاد فرمایا، اور جس نے اس مال کو نفس جھکا کر لیا تو اس کے مال میں برکت نہیں دی جائے گی، اور پھر حضور فرماتے ہیں، اور وہ اس شخص کی مثل ہوگا جو کھاتا ہے اور سیر نہیں ہوتا، اور اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے۔ مراد یہ ہے کہ دینے والا ہاتھ بہتر ہے، جو اللہ کی راہ میں دیتا رہتا، مانگنے والا ہاتھ بہتر نہیں ہوتا۔ اس لیے مدنی چینل کے ناظرین، اس دنیا میں ہی اپنے مال اور اولاد کو نفس کی پاکیزگی کے ساتھ حاصل کرنا چاہیے،
اور اولاد کی اچھی تربیت کر کے، ان کے دل میں عشق مصطفیٰ پیدا کر کے، اور ان کے دل میں خوف خدا پیدا کر کے، عبادات کا ذہن دے کر انہیں اپنی زندگی میں ہی عبادات اور اچھے کاموں کا عادی بنا دینا چاہیے، برائیوں سے دور کر دینا چاہیے کہ یہ ہمارا ذخیرہ ہے، کل کام آئے گا، دنیا میں کام آئے گا اور سرخروئی کا سبب بن جائے گا۔ اللہ کریم ہم سب کی آج کی اس حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، جو سنا ہے ہم سب کو علم کی دولت سے بھی فیض یاب فرمائے اور عمل کی دولت سے بھی فیض یاب فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم۔ ایمان ہے قال مصطفی، قرآن ہے حال مصطفی۔